اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آنکھ سے بچانا. اور یاد رکھیے گھر والوں کی اصلاح یہ اتنا مشکل ہوتا ہے, یہ الگ بات ہے کہ اللہ کسی کے لیے آسان کر دے, بہت مشکل ہوتا ہے. جیسے کہ آپ دیکھیں گے دنیا کے لیے آپ چاہے کتنے ہی بڑے آدمی ہوں, جب آپ گھر میں جائیں گے تو آپ کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی گھر والوں کا. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ بولنے کا مقصد یہ ہے کہ گھر والوں کی اصلاح دوسروں کی اصلاح سے ذرا مشکل ہوتی ہے, اس لیے ذمہ داری یہ ہے. ہمارے سماج میں دیکھا جاتا ہے کہ ہم دوسروں کا یا دوسروں کی گھر کی اصلاح کی فکر زیادہ کرتے بنسبت اپنے گھر کی, اور ہو رہا یہ کہ میں آپ کے گھر کی